السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کلام، آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں 130 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنے کی کوشش کر رہا ہوں. جیسا کہ آپ کو معلوم ہوگا علماء کرام کی زبانی کہ یکم محرم الحرام کو 130 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کاغذ پر تحریر کر کے اپنے مکان میں آویزہ کریں یا اپنے پاس رکھیں تو پورے سال بھر تک کے ہر قسم کی آفات و بلیا سے محفوظ رہیں گے انشاءاللہ.